हुजूर आगे बढ़े तो कुछ लोगों को देखा कि उनकी जुबानें लोहे की कैंचियों से काटी जा रही हैं और उनके जबड़े भी काटे जा रहे हैं, फिर सही हो जाते हैं, फिर काटे जाते हैं। जिब्रील अमीन से हुजूर ने पूछा ये कौन लोग हैं? तो अर्ज गुजार हुए हाउलाई खुतबाउल फितना, ये आपकी उम्मत के फितना परवर खतीब है, जिनकी जुबान से निकलते हुए अंगारे कौम में आग लगा देते थे और लोगों में तफरीक, तशद्दुद और इफ्तराक के बीज बोते थे। ये मिंबर और मेहराब की जिम्मेदारी इंतहाई हसास जिम्मेदारी है। ये खल्के खुदा की इस्लाह और उम्मत मुहम्मदिया को जोड़ने का जरिया है। इससे लोगों को बदी से निकाल करके नेकी का रास्ता दिखाया जाता है। लेकिन इस हसास मनसब को जो नहीं समझते और इसको अपनी ख्वाहिशात नफ्स के मुताबिक जो मिंबर व मेहराब को इस्तेमाल करते हैं, उनके लिए इतनी सख्त वईद की गई कि क़यामत के दिन उनकी ज़ुबानें लोहे की कैंचियों से काटी जाएंगी, उनके जबड़े काटे जाएंगे, फिर सही होंगे, फिर काटे जाएंगे। ये मुसलसल उनको अजाब दिया जाएगा। तो हुजूर ने पूछा कि कौन है? तो कहा ये आपकी उम्मत के फितना परवर खतीब हैं। अल्लाह अकबर। जो कहते थे उनका अपना अमल उस पर नहीं था, तो अपना अमल जब खुद हम उस पर नहीं रखेंगे तो वो असरअंदाज नहीं होगा। बाज़ लोग हमारे पास आते हैं, जनाब ये बच्चा है, इसके लिए दुआ कर दीजिए, ये नमाज पढ़े। चलो मैं नहीं पढ़ता, हम नहीं पढ़ते, ये तो पढ़ें। तो मैं कहता हूँ ये कैसे पढ़ें? आप खुद पढ़ें, घर में मुसल्ला बिछाएं तो खुद ब खुद औलाद को तरगीब होगी। हाँ, जिंदों से मुर्दा, मुर्दों से जिंदा, ऐसी मिसालें भी हैं। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के घर में भी नालायक बेटा पैदा हो गया। तो ऐसा हो जाता है, बाज़ अच्छे लोगों की औलादें भी बिगड़ जाती हैं और बाज़ बुरे लोगों की औलादें भी अच्छी हो जाती हैं। लेकिन ज़ाब्ता ये नहीं है, ये कभी कभी होता है। ज़ाब्ता ये है कि अच्छे लोगों की औलादें अच्छी होती हैं, बुरे लोगों की औलादें बुरी होती हैं। जो माँ बाप का अमल हो उसका अक्स औलाद पे पड़ता है, अच्छा है या बुरा है। इसलिए माँ बाप को अमलन अपने रवैये खूबसूरत बनाने चाहिए ताकि वो मुनअकिस हों औलाद में। तो इसी तरह हमारे खुतबा जो मिंबर व मेहराब के वारिस हैं, उन्हें ज़्यादा इस बात पे तवज्जो देने की बजाय कि मैं गुफ्तगू को मुरत्तब करूं, दलाइल से मुज़य्यन करूं, किस मौके पे शेर पढ़ना है, किस मौके पे नहीं पढ़ना है, कहाँ आवाज़ को ऊंचे ले जाना है, कहाँ आवाज़ को मध्यम रखना है, कहाँ नारा लगवाना है, कहाँ नहीं लगवाना, कहाँ हाथ खड़े करवाने, कहाँ नहीं खड़े करवाने, इस बात को छोड़े। सारी तवज्जो वो अपने किरदार पे दे। फिर किरदार के अंदर से फूट कर जो गुफ्तगू निकलेगी वो टूटे लफ्ज भी होंगे, दिलों को जोड़ देंगे। अशहद बिलाल इंदल्लाह अशहद, बिलाल का अशहद ही वो धूम मचा देता है कि लोगों का अशहद भी वो धूम नहीं मचाता जो बिलाल का असहद धूम मचाता है। इसलिए हमें ज्यादा तवज्जो अपने किरदार की तरफ देनी चाहिए। इकबाल ने कहा था, वाइज़े कौम की वो पुख्ता ख्याली न रही, बरके तबई न रही, शोला मिकाली न रही, रह गई रस्म आज़ां रूह बिलाली न रही, फलसफा रह गया तलकीन ग़िज़ाली न रही, मस्जिद मरसिया खाहें के नमाजी न रहे, यानी साहिब औसाफ वो हिजाजी न रहे। तो आज हमारी गुफ्तगू तो ज़्यादा है, जितने चैनल चल रहे हैं, ये माहिर से आम आएगा तो कैसे कैसे निकलेंगे दीन सिखाने वाले। अब तो सारा साल जो लोगों को डांस सिखाते हैं, रमज़ान में वो दीन सिखाने आ जाते हैं। और कैसे कैसे रूप और कैसे कैसे चेहरे जो हैं वो मीडिया के ऊपर बैठे हैं, वो सारे दीन सिखा रहे होते हैं, लेकिन कोई एक भी नहीं सीख पाता। इसलिए कि दीन लफ्ज़ों से नहीं सिखाया जाता, दीन अमल से सिखाया जाता है। मेरे और आपके आका और मौला की ज़ाहरी ज़िंदगी इस दुनिया के ऊपर जो हुजूर गुजार के गए हैं कितनी है? 63 साल। 40 साल तक हुजूर ने ऐलान नबूवत ही नहीं किया। यार, किसी की जिम्मेदारी है पूरी दुनिया के ऊपर इस्लाम गालिब करना। हुजूर का यही काम था ना, पूरी दुनिया के ऊपर इस्लाम को गालिब करने के लिए आए थे। और तेजी के साथ वक़्त गुजर रहा है, 40 साल गुजर गए, अभी तक दावत दीन ही नहीं दी, ऐलान ही नहीं किया। कहा महबूब 40 साल तक तेरे किरदार का सहर इनके सीनों में, इनकी रूहों में उतर जाए, फिर आप बोलेंगे तो फिर किरदार की चमक और रोशनी इतनी होगी तेरी बात का इनकार नहीं कर सकेंगे। तो 40 साल तक हुजूर के किरदार की चमक लोगों को जो है वो अपनी तरफ बुलाती रही। और फिर 40 साल के बाद हुजूर ने
جو ہے وہ کوہ صفا پہ سب کو بلایا اور بلا کے کہا لوگوں اگر میں کہوں کہ اس پہاڑ کی دوسری جانب سے ایک لشکر آ رہا ہے جو تمہیں کچل کے رکھ دے گا تو میری بات مان لو گے؟ انہوں نے کہا نظر نہ بھی آیا تو کہیں گے ہم اندھے ہیں تم سچے ہو. تو کہا میری سچائی پہ اتنا یقین ہے تو پھر مان لو اللہ ایک ہے. تو یہ کردار تھا جس نے لوگوں کو ماننے پہ مجبور کر دیا. حضور نے فرمایا کہ سب سے شریر طبقہ اگر ہے تو وہ بھی علماء کے روپ میں ہے، اور سب سے اچھا طبقہ اگر ڈھونڈنے نکلو تو فرمایا وہ بھی اور کہیں نہیں ملے گا، وہ بھی علماء کے روپ میں ہے. اس لیے سب سے زیادہ پھر چھان پھٹک تو اس شعبے کی کرنی چاہیے اور دیکھنا چاہیے کہ خیر کہاں ہے، اور خیر کو حاصل کرنے کے لیے 2 قدم آگے بھی چلنا پڑے تو کوئی حرج نہیں ہے، اور شر کو چھوڑ دینا چاہیے. علم کسی صاحب علم کے پاس بیٹھ کے ہی سیکھا جا سکتا ہے، جو متقی ہو، پرہیزگار ہو، دیانت کے ساتھ بیان کرنے کا مزاج رکھتا ہو، تو اس سے ہی دین حاصل کرنا چاہیے. ہر ایک شخص سے تو ہمیں دین حاصل کرنے سے منع کیا گیا ہے، کہا یہ دین ہے، اس کو ایسے ہی جس سے چاہو حاصل نہ کر لو. اس کے لیے بھی ہمیں معیار دیا گیا ہے. اور بعض لوگ سوشل میڈیا کو اتنا معتبر سمجھ بیٹھے کہ وہاں جو ملے، حالانکہ وہ بھی انسانوں نے ڈالا ہوا ہے، اور لوگوں نے اپنے اپنے عقیدوں، اپنی اپنی خواہشات کے مطابق وہاں جو بھی ڈال دیا، تو اس کو ہم نے کہا کہ یہ جو ہے وہ درست ہے، جبکہ زیادہ تر چیزیں وہاں درست نہیں بھی ہوتی. تو اس لیے یہ بات ذہن میں رکھیں کہ حضور کی جانب کوئی چیز منسوب کرتے ہوئے اس کا یقین ہونا چاہیے کہ یہ حضور علیہ السلام کا فرمان ہے. علم حاصل کہاں سے کریں؟ سنو، رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہر اس شخص سے کہ جو عادل ہے، منصف ہے. فرمایا کہ جو تمہارے بعد میں آنے والے لوگ ہوں گے ان میں سے تم ان سے علم حاصل کرنا جو غلو میں سے اصل حقیقت نکال کے تمہیں دیں گے. باطل پرست لوگوں نے دین کے اندر جو چیزوں کی ملاوٹ کی ہوئی ہے، اس ملاوٹ شدہ چیزوں کو الگ کر کے اصلی اور کھرا دین تمہیں دیں. وَتَعْوِيلَ الْجَاهِلِينَ، اور جاہل لوگوں کی تعویل سے تمہیں بچا کر کے اچھا علم تمہیں عطا کرے. چونکہ دین میں ملاوٹیں ہیں کہ انہوں نے کتنی چیزوں کو دین بنا لیا جو دین ہی نہیں ہے. آج درباروں پہ، مزاروں پہ چلے جائیں تو جو ہوتا ہے وہ کسی سے مخفی ہے. مختلف فرقوں والوں نے جو حال کیا، تو آپ جدھر بھی جائیں، جس بھی طبقے میں جائیں، تو پھر اس دور میں کیا علم مفقود ہو گیا ہے؟ جبکہ 2 نمبر پیر، جاہل، مولوی اور متشدد مزاج لوگ، اور کیا کیا کس کس طرح کے لوگ، اور توحید کے نام سے کوئی صحابہ کو گالیاں دے رہا ہے، کوئی اہل بیت کا بغض پال رہا ہے، اور کیا کوئی سجدے کروا رہا ہے اپنے آپ کو. اب اس ماحول کے اندر کیا اللہ امت کو محروم رکھ دے گا کہ اس امت کے اندر کوئی نہ ہو جو کھرا دین پیش کرے؟ کہا نہیں، میری امت میں ہر دور کے اندر اللہ ایسے بندے رکھے گا. فرمایا میں اپنے ان نائبین کی طرف تمہیں بھیجتا ہوں. رسول اللہ نے فرمایا میرے وہ نائب ہر دور میں موجود رہیں گے جو ایسے ماحول کے اندر بھی اچھی طرح سے دودھ رڑک کے تمہیں مکھن نکال کے دیں گے، تمہیں اچھا دین دیں گے. ان کے پاس جاؤ، محنت کرو، کوشش کرو، اور ان کی صحبت میں بیٹھو اور علم کا نور حاصل کرو. رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا جس شخص کی اللہ بھلائی کا ارادہ کر لیتا ہے اسے دین کا فہم عطا کر دیتا ہے، دین کی سمجھ نصیب کر دیتا ہے. اور پھر ارشاد فرمایا ایک وقت ایسا آئے گا لوگوں پر کہ جب اسلام کا صرف نام رہ جائے گا، اسلام کا صرف نام رہ جائے گا. باطن میں اسلام نہیں ہوگا، روحوں میں اسلام نہیں ہوگا، رویوں میں اسلام نہیں ہوگا، طرز زندگی میں اسلام نہیں ہوگا، معاشرت میں اسلام نہیں ہوگا، ملکی قوانین میں اسلام نہیں ہوگا، عدالتوں میں اسلام نہیں ہوگا. اسلام صرف نام کا رہ جائے گا. وَلَا يَبْقَى مِنَ الْقُرْآنِ إِلَّا رَسْمُهُ، اللہ اکبر. اور قرآن صرف رسم کے طور پہ، رسم الخط کے طور پہ باقی رہ جائے گا. بڑے خوبصورت لکھے ہوئے کلمات تو ہوں گے لیکن کسی کے عمل میں قرآن کی تعلیمات کی جھلک دکھائی نہیں دے. اللہ اکبر. مسجدیں زیب و زینت کے لحاظ سے تو آباد ہوں گی لیکن ہدایت کے نور سے خالی ہوں. ممبر و محراب سے لطیفے سنائے جا رہے ہوں گے. ہم تو دیکھ رہے ہیں کہ اس دور میں بھی ایسا ہو رہا ہے. تلقین غزالی نہیں رہی اور فلسفہ رومی نہیں رہا. اذان رہ گئی، انداز بلالی نہیں رہا. اللہ کے نزدیک سب سے زیادہ لوگوں میں جو شریر شخص ہے، قدر و منزلت کے لحاظ سے قیامت کے دن سب سے شریر شخص وہ ہوگا جس کے علم نے اس کو نفع نہیں دیا. اللہ تعالیٰ جل شانہ ہمیں علم نافع عطا فرمائے.